بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ کراچی، حیدرآباد اور میرپور خاص میں صوبہ سندھ کے تمام علاقوں کے موسم کے حوالے سے آج بڑی اہم خبر سامنے آ چکی ہے۔ صوبہ سندھ کے تمام علاقوں میں آج اور آنے والے دنوں میں موسم کیسا رہے گا، کہاں کہاں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھیوں کے ساتھ بارش کے امکانات ہوں گے، اور گرمیوں کی کیا صورتحال ہوگی، اور بارشوں کا نیا طاقتور سسٹم صوبہ سندھ میں کب داخل ہونے کی توقع ہے، سندھ بھر کے موسم کی تازہ ترین اہم رپورٹ پیش خدمت ہے۔ لیکن ناظرین، تازہ ترین تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ صوبہ سندھ کے موسم کے حوالے سے لمحہ بہ لمحہ باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل ویدر انفو کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، محکمہ موسمیات اور تمام موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین رپورٹ اور ہماری پیش گوئی کے مطابق اس وقت صوبہ سندھ کے تمام علاقوں میں موسم مکمل طور پر خشک ہے۔ کہیں کہیں ہلکے اونچے درجے کے بادل گردش کر رہے ہیں اور بعض علاقوں میں دھوپ کا راج ہے۔ فی الحال کچھ دن تک صوبہ سندھ کے کسی بھی علاقے میں بارش کے کوئی امکان نہیں ہیں۔ آج اور کل کے دوران صوبہ سندھ کے اکثر و بیشتر علاقوں میں درجہ حرارت معمول کے مطابق رہنے کی توقع ہے۔ لیکن ناظرین، 22 سے 25 اپریل کے دوران ایک گرمی کی شدت والی لہر صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں داخل ہونے کے امکان ہیں۔ 22 اپریل سے درجہ حرارت معمول سے زیادہ ریکارڈ ہونے کا خدشہ ہے۔ بات کریں اگر بارش برسانے والے نئے مغربی سسٹم کی، تو ناظرین 25 اپریل کی شام رات یا 26 اپریل کی صبح سے ایک بارش برسانے والا طاقتور مغربی سسٹم بلوچستان کے راستے صوبہ سندھ میں داخل ہونے کی توقع ہے، جس کی وجہ سے ایک بار پھر گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھیوں کے ساتھ کہیں ہلکی سے درمیانی اور کہیں کہیں درمیانی سے تیز بارش کے 80% امکان بن سکتے ہیں۔ امید ہے کہ ناظرین آنے والے سسٹم میں گزشتہ سسٹم کی نسبت شدت زیادہ ہو سکتی ہے، لیکن فائنل رپورٹ بہت جلد آپ سے شیئر کریں گے۔ فی الحال کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ یاد رہے ناظرین کہ ہم صرف تمام پیرامیٹرز کو دیکھ کر بارشوں کے امکان بتاتے ہیں، باقی بارش کا ہونا یا نہ ہونا وہ اللہ پاک کے حکم پر موقوف ہے۔ مزید موسم کی اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا، بارشوں کے حوالے سے، نئے آنے والے سسٹم کے حوالے سے جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل ویدر انفو۔